بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. عابد راج چینل کی طرف سے آج میں اپنے تمام چاہنے والوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کچھ فرمان بتاؤں گا. بچوں کی پیدائش کے بعد کرنے کے کام. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پیدائش کے بعد ان کے دائیں کان میں اذان دی. ترمذی کی حدیث ہے. دائیں کان میں اذان اور بائیں کان میں اقامت تکبیر کہی جائے. ابو داؤد کی حدیث ہے, مسند میں بھی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس لڑکے اور لڑکیاں لائے جاتے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے لیے برکت کی دعا کرتے, پھر کھجور یا کوئی اور میٹھی چیز چبا کر لڑکے یا لڑکی کے منہ میں ڈال دیا کرتے تھے. مسلم کی حدیث ہے. ہمیں بھی ان احادیث پر عمل کرنا چاہیے. اس ویڈیو کو آپ دوستوں نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے, اور اگر چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کر لیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.